அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. அல்ஹம்துலில்லாஹி நஹ்மதுஹு வநஸ்தயீனுஹு வநஸ்தக்ஃபிருஹு வநுஃமினு பிஹி வநதவக்கலு அலைஹி வநஊது பில்லாஹி மின் ஷுரூரி அன்ஃபுஸினா வமின் சய்யிஆதி அஃமாலினா மன் யஹ்திஹில்லாஹு ஃபலா முதில்லலஹு வமன் யுத்லில்ஹு ஃபலா ஹாதியலஹு. வஅஷ்ஹது அன் லா இலாஹ இல்லல்லாஹு வஹ்தஹு லா ஷரீகலஹு واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس مر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبرين وقال انهما لا يذبان وما يذبان في كبير وانه لكبير اما احدهما فكان لا يستنزه من البول اما الاخر فكان يمشي بالنميمه. رواه البخاري. ناظرین کرام, موضوع تخاطب ہے, عذاب قبر برحق ہے. بزرگوں, دوستو, قبر کی زندگی, مرنے کے بعد یہ پہلا مرحلہ, یہاں کی کامیابی, آئندہ کی کامیابی, جنت کے دخول کی ویا کی بنیاد ہے. یہاں کی ناکامی یا آخرت کی, اگلی زندگی کی ناکامی کی, قیامت کی ناکامی کی دلیل ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے غلام کہتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, ان کے سامنے جنت جہنم کا تذکرہ ہوتا تو اتنا نہیں روتے تھے جتنا کہ وہ قبر کے پاس جا کر کے رویا کرتے تھے. اتنا روتے عثمان غنی رضی اللہ عنہ, جو مبشر بالجنہ ہے, جنت کی خوشخبری جنہیں اللہ کے رسول نے فرمائی تھی, جو خوشخبری دی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جنت میں جائیں گے, انہیں خوشخبری دو, وہ مصیبتیں ان کو لاحق ہوں گی. جو فتنہ ہوا جس میں قتل کیے گئے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا اللہ المستعان خوشخبری سن کر کے فرمایا اللہ میرا مددگار. صبر یہی ہوا کرتا ہے. قطعی یقین ہے کہ میں جنت میں جاؤں گا, نبی کی بشارت, نبی کا ارشاد کی مصیبتیں آئیں گی, اللہ ہی مددگار ہے. مومن کا شیوا یہی ہوا کرتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ سے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا, اے عثمان, دنیا تمہیں قمیص پہنائے گی, خلافت کی ہوئی مراد, پھر اس کو چھیننا چاہے گی, تم قمیص کو نہ اتارنا. یہی چیز تھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو جو بلوائیوں نے گھیر لیا, گھر میں معصور ہو گئے. اپنی عزت و ناموس, جان بچانے کے لیے انہوں نے جو نیکیاں کی تھیں اس کا حوالہ دے کر کے کہا, یہ سب میں نے کیا, بیر رومہ کا پانی لیا دیا, مسجد نبی کو صد دی, مجھے دو رکعت نماز نہیں پڑھنے دیتے ہو, بیر رومہ کا پانی جو مسلمانوں پر میں نے وقف کیا تھا اس سے بھی پینے نہیں دیتے ہو. یہاں کہا, ماں زنے تو فی جاہلیت علیہ السلام, شادی شدہ زنا کرتا ہے تو رجم کر دیا جاتا ہے. ماں زنے تو فی جاہلیت علیہ السلام, میں نے جاہلیت کے دور میں بھی بدکاری نہیں کی ہے نہ اسلام لا کر کے. اسلام کو میں نے چھوڑنے کے لیے طرفتا آئین تصور نہیں کیا. میں نے فل ماں تختلو, انہیں مجھے کیوں قتل کرتے ہو, یہ بھی جانتے ہو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں اگر مارا گیا تو شہید ہوں گا, وہ روایت سنائے, یہ سب اعتراف کروا لیا, پھر بھی انہیں قتل کر دیا. بات یہ تھی اللہ کے رسول نے فرمایا تھا نبی کی باتوں پر اتباع کرنا جان چلی جائے تب بھی, کہ وہ قمیص نہ اتارنا. گھر میں قرآن شریف پڑھ رہے تھے, وہاں داخل ہو کر کے اور انہیں قرآن پڑھتے ہوئے جنت کی بشارت, اور پھر انہیں ذبح کر دیا گیا. یہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ, جنہیں سب کچھ ہے, جنت کی بشارت ہے, کتنا اللہ کے راستے میں خرچ کیا, تبوک کے موقع پر کتنا زیادہ چندہ دیا. آپ تبوک کا چندہ کر رہے تھے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول, میں اتنا درہم دیتا ہوں. پھر کر کے پھر کہا, 100, 200, 300, 600 کا چندہ دیا, اور اس کے بعد غزوہ تبوک میں جتنے لوگ تھے سب کے پورا انتظام کیا, سواری کا انتظام کیا, نقل تک ان کی کمی نہیں تھی. اللہ کے رسول نے فرمایا, عثمان غنی اگر کوئی بھلائی اور نہ کریں تو ان کے لیے کوئی نقصان دہ نہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, لوگوں نے کہا آپ قبر کے پاس اتنا روتے ہیں, اتنا آپ جہنم کے تذکرے پر نہیں روتے ہیں, بات کیا ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کہا, یہ پہلی منزل ہے, یہاں نجات مل گئی تو آگے کا بیڑا پار,
یہاں ہلاک برباد ہوئے تو آگے کامیابی نہیں ہو سکتی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، ایک یہودی عورت آئی، وہ آیا کرتی تھی حضرت عائشہ کے پاس اور احسان سلوک سے بات کرتی تھی۔ اس یہودیہ نے حضرت عائشہ سے کہا، اعوذک اللہ من عذاب القبر، اے عائشہ تمہیں اللہ عذاب قبر سے بچائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اس سے تو کچھ نہیں کہا، اللہ کے رسول تشریف لائے تو حضرت عائشہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا عذاب قبر برحق ہے؟ آپ نے فرمایا، نام ہاں۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، ما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی صلاۃ الا تعوذ من عذاب القبر، اللہ کے رسول نے کوئی نماز نہیں پڑھی مگر عذاب قبر سے آپ نے پناہ مانگی ہے۔ یہ متفق علیہ روایت ہے، اللہ کے رسول پناہ مانگ رہے تھے عذاب قبر سے، وہ برحق ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت بن عباس کی روایت کرتے ہیں، دو قبروں سے گزر ہوا جو جلد مدفون ہوئے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہما لا یعذبان، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے، ان دونوں کا عذاب ہو رہا ہے، وما یعذبان فی کبیرین، کوئی بڑی چیز جس کا چھوڑنا دشوار ہو اس میں ان کا عذاب نہیں ہو رہا۔ پھر فرمایا، انہ لکبیرن، ہاں وہ کبیر ہے شریعت کی روح سے، چھوڑنا کبیر شدید نہیں ہے، ہاں اللہ کی نگاہ میں وہ کبیرہ گناہوں میں سے، اما احد ہما فکان یمشی بالنمیمہ، ان میں کئی ایک یہ چغل خوری کیا کرتا تھا۔ مسلمانوں میں چغل خوری کی عادت کتنی زیادہ ہے، آسان بات ہوا کرتی ہے چغل خوری۔ وہ عمل آخر فلا یستنزہ من بولہ، اور دوسرا آدمی یہ اپنے پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچا کرتا تھا۔ راہ البخاری، بخاری شریف کی روایت، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے بارے میں کہا ہے کہ اللہ میرا حساب اس پر نہیں لے گا کہ میں نے کسی کی چغل خوری کی ہے۔ تذلیل کے مقصد سے کسی عیب کو بیان کرنا، شرعی مقاصد ہوں تو اللہ کے رسول نے بیان کیا ہے۔ رشتہ ناطے شادی کرنے کے بارے میں پوچھا ایک عورت نے، تو اللہ کے رسول نے کہا، یہ انہوں نے جو پیغام دیے ہیں ابو سفیان، فصولوکن، یہ بال بچوں میں خرچ کرنے میں بخیل ہیں، تم شادی کرو گی گویا کہ کیا ملے گا، اما ابو جہم فلا یزو اساہوان عاتقہ، تو پیغام دیا ہے تو ہم آپ تو کہیں گے تو ان کو بتا دیا، وہ رشتہ چاہتے ہیں کہ نہ قائم ہو، لیکن یہ مصلحت ہے، وہ مشورہ کیا تھا آپ نے بتایا، وہ شادی کے مناسب نہیں ہے۔ لا یزو اساہو عاتقہ، اپنی گردن سے لاٹھی نہیں اتارتے ہیں، بعض راتوں میں ذرابن، بہت مارنے والے ہیں، تو اس لیے تمہیں آرام نہیں ملے گا۔ تو آپ نے حقیقت بیان کی دی، لیکن تذلیل نہیں ہے، اس لیے چھ جگہیں دینی مصلحت کی وجہ سے ان کی بات بتائی جا سکے، پیغام آیا ہو، قاضی کے یہاں گواہی دینا ہو، یہ سب مسائل ہیں، اس موقع پر شرعی فائدے اس سے ہیں، جیسے راویوں پر جو محدثین نے تنقیدیں کی ہیں حدیث کی حفاظت میں، یہ سب جائز ہیں۔ کوئی مقصد فائدہ نہیں ہے خالی تذلیل کے لیے، لوگ جانے اتنا گیا گزرا ہے، یہ مقصد ہے تو ظاہر اتنا شدید ہے کہ عذاب قبر ہو رہا ہے۔ اما احد فقان یمشی بالنمیمہ، چغل خوری، یہاں کی بات وہاں، وہاں کی وہاں، اور لڑا رہی، جتنے شر و فتاز مسلمانوں میں ہوتے ہیں، عام طور پر ادھر ادھر کی بات سن سنا کر کے پہنچائی ہوئی باتیں، مسلمان اگر اسے احتیاط کریں تو معاشرے کی زندگی، آپس کی زندگی بڑی سلجھی ہوئی زندگی رہے۔ اور اسی وجہ سے نمیمہ اور چغلی کی وجہ سے کتنے حدود ہو، کتنی باتیں ہوں، کتنے مال کسی کے لے لیے جاتے ہیں، کتنے قتل خونریزیاں ہو جاتی ہیں، انہوں نے یہ کہا، انہوں نے یہ کہا، وہ ایسے ہے ویسے ہے، فتنے کی بات ہو بھی تو نہیں کہنا چاہیے۔ حدیث میں تو آیا ہے، آدمی کہتا یہ ہے تو ہم کہیں گے، حدیث میں ہے، کفا بالمرء اثمن ان یحدث بکل ما سمع، آدمی کی گناہ کے لیے بہت زیادہ ہے کہ ہر سنی بات، یقیناً سنا ہے، اس کو بیان کرے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے عفق کے واقعے میں یہی تو منافقین کہتے تھے، وہ سنا نہیں کر کے، اس لیے خصوصاً عزت و ناموس کا مسئلہ ہے تو زبان بند رکھنی چاہیے، فائدہ نہیں، کیا فائدہ اس سے ہے۔ اما احد فقان یمشی بالنمیمہ، ان میں کا ایک یہ چغلی کیا کرتا تھا، اس لیے عذاب قبر ہو رہا ہے، آپ نے اطلاع دی، بخاری شریف کی روایت ہے۔ عمل آخر دوسرا، فقان لا یستنزہ من بولہ، اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا، یہی روایت، من بولین کا لفظ آیا ہے، اسی سے بعد لوگ کہتے ہیں کہ پیشاب کسی کا ہے وہ ہے کہ حرام ہے، اور اسے بچا، حالانکہ من بولہ ہی کی ضمیر بخاری کی روایت میں ہے، تو جہاں من بولین کا لفظ آیا ہے نکرا، یہ بول ہی کے ضمیر سے، آدمی اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں، جو مائیں بہنیں نماز نہیں پڑھتی ہیں، ظاہر ہے پیشاب کرنے کے بعد صفائی ستھرائی نہیں کر پاتی۔ ایک سفر میں ہم تھے تو کچھ لوگ آپس میں وہ کہنے لگے کہ مسلمان بڑے گندے ہوتے ہیں، ان کے محلے، ان کے رہن سہن بہت وہ صاف ستھرے نہیں، گندے ہوا کرتے ہیں۔ میں نے کہا کہ دیکھیے ایسی بات نہیں ہے، جو مسلمان ہے
کسی بھی مذہب میں جتنی صفائی اسلام میں ہے مذہب کے اعتبار سے دنیا کے کسی مذہب میں نہیں. تو ہم لوگ چونک گئے. اس میں سے ایک پڑھے لکھے تھے تو انہوں نے کہا مولانا ایسی بات آپ کہہ رہے ہیں. میں نے کہا نہیں مذہب کے اعتبار سے, مذہب کی روح سے اتنی صفائی ستھرائی کسی دین دھرم میں نہیں. کہا مولانا وہ کیسے؟ میں نے کہا دیکھیے ایک مسلمان اگر ہے تو یوں ہی مسلمان ہے تو اسے ہمیشہ اسے صاف ستھرا رہنا ہے, پیشاب کرے تو دھل لے. آپ جانتے ہیں آپ مسلمانوں کی آبادی میں دیکھے ہوں گے مسلمان فجر کی نماز پڑھتا ہے, جو مسلمان ہو نمازی ہوتا ہے. فجر کی نماز میں ظاہر ہے سویا ہے وضو کر کے جائے گا, غسل کی ضرورت ہے غسل کر کے جائے گا. نماز کے لیے شرط ہے جسم بھی پاک صاف ہو, کپڑا بھی پاک صاف ہو, اور نماز جس جگہ پڑھی جاتی ہے وہاں بھی پاک صاف ہو. ابھی ایک صاحب مسئلہ پوچھ رہے تھے اور پوچھا بھی اس سے پہلے بھی پوچھا ہے کہ ماک اللہ جانور کا پاخانہ پیشاب یہ نجس ہے کہ طاہر ہے؟ ہم نے کہا جگہ پاک ہو یہ ضروری ہے نا. اللہ کے رسول مرابض غنم میں بکری جہاں باندھی جاتی ہے ہمیشہ وہاں اللہ کے رسول نماز پڑھتے تھے, تو ظاہر وہ طاہر جگہ ہے. نماز جہاں پڑھی جائے تو ظاہری نجاست نہیں ہونی چاہیے. اگر وہ نجس ہے آپ وہاں نماز پڑھتے تھے اور مرابض غنم میں نماز جائز ہے, اس لیے ماک اللہ جانوروں کا پاخانہ پیشاب, ماک اللہ کا جمانہ یہ جو ہوتا ہے اس سے آپ اپلے میں جلاتے ہیں کھانا پکاتے ہیں, آدمی اس سے زمین کو لپتا ہے اسی جگہ, وہاں نماز جائز ہے اس لیے وہ طاہر ہے. لا یسن و ممبول ہی, اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا. میں نے انہیں کہا کہ اسلام کی روح سے ہے کہ وہ جب پیشاب کریں تو وہ صاف کر لیں. آپ کاغذ سے صاف کر لیجیے, جب کر لیجیے. تین پتھر اگر مل رہے ہیں سفر میں ہیں تو اسی سے زندہ کر لیجیے, اسی سے تین پتھر الگ لے لیجیے, نہ جس چیز سے نہ پوچھیے, آپ طاہر بن جائیں گے. وہ ہمیشہ طاہر رہتا ہے. ظاہر لا یسن ممبول ہی, یہ نہیں کہ وضو نمازی آدمی تھے, نمازی آدمی نہیں تھے, اسے بچتے نہیں. ہمارے وہ بھائی جو نماز نہیں پڑھتے ہیں مائیں بہنیں, وہ طہارت خانے. ہم نے ان سے کہا کہ دیکھیے مسلمان کی ضروری ہمیشہ پاک ستھرا رہے. آدمی اٹھتا ہے فجر میں, منہ ہاتھ دھلتا ہے, ظاہر آنکھ وغیرہ کا فائدہ, پاخانہ پیشاب ہے, غسل کی ضرورت غسل کر لیتا ہے, وضو کرتا ہے, نماز میں جاتا ہے. ظہر کا وقت ہوتا ہے, ظاہر ہے اگر غسل کی ضرورت نہیں اس کو ہے تو کم سے وضو کرتا ہے, ہاتھ منہ ایسے ایسے دھلتا ہے, سب سب جاتا ہے, پھر نماز کے لیے جاتا ہے. کچھ دیر کے بعد آپ نے تین گھنٹے کے بعد عصر کا وقت ہوتا ہے, وہاں پھر وضو کیا, مغرب کا وقت ہوا وضو کیا, عشاء کے وقت ہوا وضو کیا. اتنا صفائی, اور مسلمان کا یہ فریضہ ہے, اتنی صفائی ستھرائی خیال, اس کے باوجود مسلمان کتنے جو نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ پیشاب کیا کھڑے کھڑے چلے گئے. صبح کو غسل کریں گے, اس لیے بہت شدید مسئلہ ہے طہارت کے سلسلے میں. ماؤں بہنوں ایک مسئلہ ہے, ایام میں آپ کو حیض آیا نماز نہیں پڑھتی ہیں, مائیں بہنیں نمازی پاک ہو جاتی ہیں, لیکن جیسے اگر شام کو پاک ہوئی ہیں مغرب سے کچھ پہلے, تو ایک دل میں سوچ کر کے کہ کل دن میں وہ غسل کر لیں گے اور نماز پڑھیں گے. آپ کی نماز جب پاک ہو گئی, میں حدیث کی روشنی میں کہتی ہوں, آپ کہیں گے کہ مولوی صاحب وغیرہ یہ سب بیان کرتے, وہ حدیث میں لکھا ہوا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قصت البیضاء, ایک سفید رتوبات آتی ہے ایام کے بعد, وہ علامت ہوتی پاک ہو گئی, اور جو عادت ہوتی ہے. اب اس کے بعد نماز کو مؤخر نہ کیجیے, آپ کو یہ نماز پڑھنی ہے. اگر اسی وقت غسل کا انتظام کر سکیں تو آپ مغرب سے غسل کر لیجیے اور نماز شروع کر لیجیے. حیض کے بعد طہارت کا حکم ہے. کچھ لوگوں نے ایسے مسئلہ بھی پوچھا کہ کیا کیا کہ ایسے تو وہ طہارت کر لیجیے. آپ وہ چھوڑ کر کے, وہ دن میں دیہات میں بہت سے وہ دن میں ہوں گے, وہ ظہر کے وقت دھوپ نکل آئے گی تو غسل کر کے ٹھیک ہے, آپ کا بال بھیگ جاتا ہے, وہ رہے گا تو پریشانی ہوتی اگر یہ خطرہ ہے, لیکن یہ نماز معاف نہیں ہے آپ کی طہارت. امام شافعی رحم اللہ تو کہتے ہیں کہ اگر عصر کے وقت پاک ہوئی ہے, عصر کا وقت کچھ وقت ہے اور پاک ہوئی ہے, تو عشی کی نماز ظہر عصر دونوں ہے, عصر بھی تو پڑھنی ہی ہے. غروب سے پہلے وہ پاک ہو گئی تو عصر تو پڑھنی ہے, ظہر بھی جس سے پہلے گزر چکا پڑھنی, امام شافعی کا قول ہے. اس لیے صلاۃ العشی لفظ کہیں کہیں آیا ہے, اور عشی میں دونوں نمازیں داخل ہیں. زوال کے بعد کے وقت کو عشی کہتے ہیں حدیث میں, اس لیے دونوں پڑھنی ہیں. یہ ہماری مائیں بہنیں یہ عصر کے وقت پاک ہوئیں, عصر بھی تھا لیکن نہیں پڑھیں گے, مغرب کو تو پاک ہوئی ہیں, جو ایسی سستی والی وہ نہیں غسل کرتی ہیں. عشاء بھی ایسے گزرا, فجر بھی شاید پڑھیں نہ پڑھے, وہ دن میں پڑھیں گی. یہ کوتاہیاں ہیں. بہت سی مائیں بہنیں جو نمازی ہیں پتہ نہیں یہ مسئلہ جانتی نہیں, ہم جب غسل کر لیں گے تب نماز عائد ہوگی, یہ بات نہیں ہے. آپ پاک ہو گئی ہیں, غسل نہیں کیے ہوئے ہیں, آپ نماز فرض ہو گئی. کوتاہیوں سے توبہ کیجئے, وہ طہارت کو اپنائیے. اللہ یستذو من بولی, پیشاب کرتے ہیں آدمی, یہ نہیں کہ نماز کے لیے جاتے ہوئے طہارت نہیں کرتے ہیں,
متعلق مسلمان ہمیشہ طاہر رہتا ہے، پیشاب کے بعد وہ دھلتا ہے، ہلوخ استعمال کرتا ہے، اب تو یہ پیپر ہیں اسے استعمال کرنا چاہیے، ایسے نہیں رہنا چاہیے۔ ایک تو نماز نہیں پڑھتے ہو، دوسرے طہارت بھی نہیں رکھتے ہو، تو ظاہر عذاب قبر کی وعید اس میں آئی۔ کتنی شدید بات، کتنی گئی گزری بات ہے۔ نماز آپ نے چھوڑا، نماز میں کوتاہی، نماز کے لیے نہیں، مسلمان تاریخ سلاد نہیں ہوا کرتا ہے، جمعے کے لیے غسل کر کے جاؤ گے ہفتے کی ایک نماز پڑھو گے، ایسی نماز تو شریعت میں کہیں نہیں ثابت۔ صحابہ کرام میں کوئی ایسی نہیں تھی کہ خالی جمعہ پڑھتے تھے بقیہ نمازیں غائب ہے، عصر میں پھر غائب ہو گئی جمعہ پڑھ کر کے آئے۔ مسلمانوں کے یہی شیوا طریقہ ہے، اسلام سے اتنی دوری، اسلام سے اتنی کوتاہی، اتنا فریضہ۔ شہادتین کے بعد سب سے اہم چیز نماز، سب سے اہم چیز ہے۔ شریعت اتنی رحم دل ہے، بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کا حکم دو، 7 سال پر فرض تو نہیں ہے لیکن حکم دو انہیں کی نماز پڑھیں۔ 10 سال کا ہو گیا ابھی بچہ بالغ نہیں ہے، وضربوہم عشرن، مارنے کے شریعت حکم دیتی بچے کو، کون مارے؟ اماں جان خود نہیں نماز پڑھتے ہیں تو ماریں گی، ابو جان خود نہیں نماز پڑھتے ہیں وہ ماریں گے۔ بلوغت کے بعد اسلامی احکام عائد ہوتے جو فرض ہوا کرتا ہے، یہ فرض ابھی بچہ بچی پر نہیں ہے، لیکن تمرین کے لیے مار کر کے کہہ کر کے خود بھی صبح نہیں اٹھتے ہیں نہ بچے کو جگاتے ہیں۔ نمازی جو بھائی بہن ہیں وہ بھی رات کو سوئے ہیں دیر میں، وہ ٹی وی کے پاس بیٹھے کہاں بیٹھے ہوئے نماز کے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے عشاء کے بعد شرعی مسلط کے خلاف کسی کام کے لیے بیدار رہنا جائز نہیں۔ 11-12 بجے رات کے بعد، 1-1.5 بجے کے بعد سوئیں گے تو ظاہر 8-9-10 بجے وہ اٹھتے ہیں، یہ ظاہر مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے جو صبح خود نہیں اٹھتا شیطان پیشاب کر جاتا ہے، شیطان کا پیشاب خانہ آدمی کا کان بن گیا ہے۔ کتنی وعیدیں ہیں طہارت کے سلسلے میں، کتنی کوتاہیاں ہیں مسلمانوں کو، جو نمازی بھی کتنے ہیں ان میں کی یہ حالت ہے۔ لا یستنزہ من بولہ، اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا، یہ عذاب قبر ہو رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب قبر سے پناہ مانگا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ بعد کوئی نماز آپ نے نہیں بھی مگر عذاب قبر سے آپ نے پناہ مانگی۔ ما صلی صلاتن، یہ عجیب بات ہے، نماز کے ساتھ دعا کا تذکرہ کتنا آتا ہے۔ اب کتنے لوگ نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، ابو داؤد شریف کی روایت ہے اجابت دعا کے لیے یہ نماز کا تذکرہ آتا ہے۔ کسی نیکی کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، روزہ رکھا ہوا آدمی دعا کردہ قبول ہوتا ہے، واجب فرض نہیں ہے لیکن قبول ہوتی ہے دعائیں۔ کہتے ہیں نماز کے لیے، نماز کے ما صلی صلاتن اللہ تعود، ظاہر دعا ہی تو کر رہے ہیں اللہ کے رسول، اور نماز کا تذکرہ ما صلی صلاتن کے الفاظ ہے، نفلی پڑھی کہ فرض پڑھی، مگر دعا کی ہے، عذاب قبر سے آپ نے پناہ مانگی ہے، اور پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ خطرہ نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفن نہیں کرو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ قبر کا عذاب سب کو سنا دیتا۔ تو دفن نہیں کرو گے خوف کی وجہ سے، عذاب قبر برحق ہے، یہ صحیح مسلم شریف کی روایت۔ ایک قبر پر آپ بیٹھے ہوئے تھے، اتنا روئے کہ مٹی تر ہو گئی، اور فرمایا یا اخوانی، اے میرے دینی بھائیو، اس قبر جیسے جگہ کے لیے تم تیاری کر لو۔ ابن ماجہ کی روایت ہے، ایک صحیح روایت حضرت انس رضی اللہ عنہ سے آتی ہے کہ آدمی جب مر جاتا ہے تو اس کے پیچھے قبر تک 3 چیزیں جاتی ہیں، اس کا مال، لونڈی غلام جیسے ہیں، مال وغیرہ ہے یا قبر کی کھدائی کے سامان وغیرہ گئے، آدمی کے اہل جاتے ہیں، مال جاتے ہیں، اس کا عمل جاتا ہے۔ فیرز اسنان، 2 چیزیں لوٹ آتی ہیں، وہ مال جو گیا یعنی جو سامان لے گیا وہ آ جاتا ہے، غلام اگر گئے ہوئے تھے وہ چلے آئے، وہ یبقی ماہ واحد، اور ایک عمل اس کے ساتھ رہ جاتا ہے، وہی خالی رہ جاتا ہے جو ہم نے عمل کیا۔ قبر تک وہاں دے جائیں گے کوئی نہیں ہے، وہ جو کہتے ہیں لحد تک آپ کی تعظیم کر دی، غسل کفن دے کر کے آپ کو دفن کیا، لحد تک آپ کی تعظیم کر دی، اب آگے آپ کے اعمال جانیں، آپ نے کیسا کیا ہے وہ آپ جانیں، وہ آپ کا سلوک ہے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو جانا ہے، آدمی کا عمل رہ جاتا ہے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ کی لمبی روایت، تو موت کے سلسلے میں نے ذکر کی، اس کے جو اعمال ہوتے اچھے شکل میں آتا ہے، حسن الوجہ طیب الریح، خوشبو آتی ہے، اچھا چہرہ، آدمی پوچھتا ہے تو اچھی شکل کون ہے، وہ کہتا ہے انا عمل کا صالح۔ قبر جو وحشت کی جگہ ہے، ڈر ہوتا ہے وہاں، انا بیت الغربہ، انا بیت التراب، انا بیت الدود، کیڑے مکوڑے کا گھر ہے، وہاں وہ اچھی شکل جو عمل صالح ہوتے ہیں وہ انسیلت کے آتے ہیں، خبری دیتے ہیں وہ اچھی شکل ہے، تو جو اسے خوشکن جو چیزیں ہیں اس سے تو خوش ہو جا، انا عمل کا صالح، میں تیرا نیک عمل ہوں۔ ماں بہنوں، بزرگوں، دوستوں، ناظرین کرام، اس گڈھے کے لیے، اپنی انسیت کے لیے ہم تیاری کر لیں، عمل صالح تیار کر لیں۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو گیا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔